मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अअला मआलिमल इल्मि व अअलमहू व अज़हरा शआइरश शरइ व अहकामहू व बअस रसूलन व अंबिया इला सबीलिल हक़। अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह ताला, अल्लाह जल्ल मजदुहू का शुक्र है कि उसकी तौफ़ीक़ से एक सिलसिलावार गुफ्तगू की आज की इस नशिस्त के अंदर हम हाज़िर हैं। सिलसिला गुफ्तगू दर्स हदीस के ताल्लुक़ से और दर्स हदीस में फिर इल्म दीन की फ़जीलत पर गुफ्तगू चल रही है। यह हदीस मुबारका अत-तरग़ीब व तरहीब के अंदर मौजूद है और यही हदीस मुबारका मुस्लिम शरीफ के अंदर भी मौजूद है, अबू दाऊद शरीफ में है, सुनन निसाई में है, इब्न माजा में है, सही इब्न हिब्बान के अंदर मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु इस हदीस मुबारका के रावी हैं। वो रिवायत फरमाते हैं, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन नफ़सा अन मुमिनिन कुर्बतन मिन कुरबिद दुनिया, जो दूसरे की मुसीबत को दूर करता है, नफ़सल्लाहु अन्हु कुर्बतन मिन कुरबिन यौमिल क़यामह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन उसकी मुसीबत को दूर फरमाता है। यही नहीं, अगर एक आदमी मुसीबत में मुब्तला है और आप उस मुसीबत की घड़ी में उसकी मदद कर रहे हैं, उसका ताउन कर रहे हैं, उसका साथ दे रहे हैं, उसकी मुसीबत को टालने के लिए आप अज़हद कोशिश कर रहे हैं, तो जो दूसरे की मुसीबत को टाल देता है, उसकी मुसीबत में उसकी हेल्प करता है, उसकी मदद करता है, वो मुसीबत के अंदर फंसा है, उसकी मदद करता है, उसकी मुसीबत को दूर करता है, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आदमी की, यानी जिसने दूसरे की मुसीबत को दूर किया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आदमी की दुनिया और आखिरत की मुसीबत को दूर फरमा देता है। और आगे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वमन सतरा मुस्लिमन सतरल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, जो दुनिया के अंदर दूसरे के ऐबों के ऊपर पर्दा डाल देता है, उसके अंदर कोई ऐब देख लिया, उसके ऊपर पर्दा डाल दिया, उसके ऐब को लोगों पर ज़ाहिर ना किया बल्कि उसके ऐब के ऊपर पर्दा डाल दिया, सतरल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके दुनिया और आखिरत के अंदर इसके ऐबों के ऊपर पर्दा डाल देगा। आगे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वमन यस्सरा अला मुअसिरिन यस्सरल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा, जो दूसरे के लिए आसानी पैदा करता है, जो दूसरे के लिए नरमी पैदा करता है, तो सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो दूसरे के लिए आसानी पैदा करता है, जो दूसरे के लिए उलझन नहीं पैदा करता, मुसीबत नहीं पैदा करता, परेशानी में नहीं डालता, उसको शशो पंज में नहीं डालता, बल्कि उसके लिए आसानियाँ पैदा कर देता है, उसके लिए सहूलियतें मुयस्सर करता है, उसके लिए आसानियाँ मुयस्सर करता है, तो आका इरशाद फरमाते हैं, यस्सरल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके लिए दुनिया और आखिरत के अंदर आसानियाँ पैदा फरमा देता है। आगे आका इरशाद फरमाते हैं, वल्लाहु फ़ी औनिल अब्दि मा कानल अब्दु फ़ी औनि अख़ी, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो मुसलमान भाई की मदद करता है, परेशानी के आलम में मदद करता है, मुसीबत के आलम में मदद करता है, वो कहीं फंस चुका है मदद करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बंदे की दुनिया में भी मदद फरमाता है और आखिरत के अंदर भी मदद फरमाता है। खुलासा कलाम ये हुआ कि जो दूसरे की मदद करता है, जो दूसरे के ऐबों पर पर्दा डालता है, जो दूसरे के लिए आसानियाँ पैदा करता है, जो दूसरे के लिए मुश्किलात को दूर कर देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके लिए दुनिया के अंदर भी आसानियाँ पैदा फरमा देता है और आखिरत के अंदर भी आसानियाँ पैदा फरमाता है। इसके बाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वमन सलका तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन सहलल्लाहु बिही तरीकन इलल जन्ना, आका इरशाद फरमाते हैं
یہ ترتیب آپ دیکھیں، پہلے فرمایا جو مصیبت دور کرے، جو پریشانی دور کرے، جو دوسرے کے لیے یہ آسانیاں پیدا کرے، اور جو دوسروں کے لیے نرمی پیدا کرے، اور جو دوسرے کی مدد کرے، اللہ رب العزت اس کی دنیا اور آخرت کے اندر مدد کرے گا، اس کی دنیا اور آخرت کے اندر عیبوں پر پردہ ڈالے گا، اس کے دنیا اور آخرت میں اس کی مدد فرمائے گا، آسانیاں پیدا کرے گا۔ اب اس ترتیب کے بعد آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ من سلک طریقا یلتمس فیہ علما، جو علم دین حاصل کرنے کے ارادے سے نکلتا ہے، جو علم دین کی تڑپ میں نکلتا ہے، علم دین سیکھنے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے، سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ، تو اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان فرما دیتا ہے۔ یعنی اگر آپ دوسرے کے لیے مدد کریں گے، اللہ آپ کی دنیا اور آخرت میں مدد کرے گا، آپ دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے، اللہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا کرے گا، آپ کسی کے عیبوں پر پردہ ڈالیں گے، اللہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت کے اندر آپ کے عیبوں پر پردہ ڈال دے گا۔ مگر آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت کا راستہ کیا ہے؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں جو علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلتا ہے، علم کی راہ پر چلتا ہے، علم سیکھنے کے لیے نکل جاتا ہے، اپنے گھر سے نکلتا ہے، تو ایک طرف یہ علم دین حاصل کرنے کے لیے نکلا، اور دوسری طرف اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان فرما دیتا ہے۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں من سلک طریقا یلتمس فیہ علما، جو علم دین سیکھنے کے لیے جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان فرما دیتا ہے۔ تو مطلب یہ ہوا آپ مدد کرو گے تو آپ کو مدد ملے گی، آپ آسانیاں پیدا کرو گے، آپ کے لیے آسانیاں ہوں گی، لیکن جب آپ علم سیکھو گے آپ کے لیے جنت کا راستہ آسان ہو جائے گا۔ جب آپ علم سیکھو گے تو علم آپ کو جنت تک پہنچا دے گا، جب آپ علم سیکھو گے، علم کی تڑپ پر نکلو گے، علم کی تلاش کے لیے نکل جاؤ گے، تو اللہ رب العزت آپ کے لیے جنت کے راستے کو آسان فرما دے گا۔ پھر آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں جب بندہ علم کے ارادے سے نکلتا ہے، علم دین حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے، اور آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ یتلون الکتاب ویتدرسونہ بینہم۔ آقا ارشاد فرماتے ہیں جب انسان علم کے تلاش کے لیے نکلتا ہے، اور آگے فرمایا وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ من بیوت اللہ، اللہ کے گھروں میں سے کسی ایک گھر کے اندر جب ایک قوم جمع ہوتی ہے، ایک طبقہ جمع ہوتا ہے، چند لوگ جمع ہوتے ہیں، اللہ کے گھر کے اندر جمع ہوتے ہیں، یتلون الکتاب، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، اور تلاوت کرنے کے بعد وَيَتَدَرَّسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور آپس میں درس و تدریس کرتے ہیں، سیکھنے سکھانے کا ایک سلسلہ قائم کرتے ہیں، یعنی نماز پڑھی، نماز کے بعد قرآن کی تلاوت کی یا قرآن کریم کی تلاوت کی، ابھی نماز کا وقت ہے، آپ نے قرآن کی تلاوت کی، چند آیات بینات کی تلاوت کی، اس کے بعد وَيَتَدَرَّسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور آپس میں پھر گفتگو شروع کر لی، سیکھنے سکھانے کا ماحول بنا لیا۔ ایک آدمی نے سوال کیا، اس پر لوگوں نے جواب دیا، ایک آدمی نے جواب دیا، اس پر پھر سوالات قائم کیے، یہ ایسا ہے، اس کا جواب کیسے ہے، وضو کے 4 فرض ہیں اور سنتیں کیا کیا ہیں، نوافل اور جو ہے مستحبات کیا کیا ہیں، واجبات کیا کیا ہیں، نماز کے واجبات کیا کیا ہیں، علی ھذا القیاس کوئی بھی چیز آپ لے لیں تو انہوں نے دینی ایک مسئلہ شروع کیا، وَيَتَدَرَّسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور اس میں پھر گفتگو کرنا شروع کر لی۔ تو آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں الا خفتہم الملائکہ، جب بندہ گھر سے نکلا، مسجد کے اندر آیا، گھر سے نکلا، درسگاہ میں پہنچا، اور جانے کے بعد اب گفتگو شروع کر لی ہے، ایک طرف بندہ سیکھ رہا ہے، اس کی نالج بڑھ رہی ہے، درس و تدریس کا سلسلہ چل رہا ہے، سیکھنے سکھانے کا ایک ماحول بن چکا ہے، سیکھنے سکھانے کا ایک سلسلہ چل چکا ہے، ایک طرف تو سیکھنے سکھانے کا سلسلہ ہے، اور دوسری طرف الا خفتہم الملائکہ، اب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے آسمان سے فرشتوں کا نزول ہو رہا ہے، اور فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور نازل ہونے کے بعد اب فرشتے اس جماعت کو، اس گروہ کو، اس طبقے کو، اس کلاس کو کہ جس کلاس کے اندر درس و تدریس کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، وہ فرشتے آ کر کے اس پوری جماعت کو گھیر لیتے ہیں۔
اور آگے ارشاد فرمایا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، اب صرف گھیر ہی نہیں لیتے بلکہ فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، فرشتے اس پوری جماعت کو گھیر لیتے ہیں۔ وَنَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، اب ان کے اوپر سکون نازل کر دیا جاتا ہے، ان پر امن نازل کر دیا جاتا ہے، ان پر سکون نازل ہو جاتا ہے۔ اور جس جماعت پر سکون ہوتا ہے اس کے اندر دکھ نہیں رہتا، اس کے اندر ڈر نہیں رہتا، اس کے اندر غم نہیں رہتا، اس کے اندر سوچ نہیں رہتی، اس کے اندر طرح طرح کے وساوس نہیں رہتے۔ ہاں، اگر سکون چاہتے ہو تو علم دین سیکھو، اگر امن چاہتے ہو تو علم دین سیکھو، اگر اخلاص چاہتے ہو اور اخلاص کی منزلوں کو طے کرنا چاہتے ہو تو علم سیکھو۔ غرض یہ کہ جب آپ علم دین سیکھنے کے لیے بیٹھ جائیں گے، درسگاہ کے اندر بیٹھ جائیں گے، چاہے وہ درسگاہ چند ہی منٹ کی کیوں نہ ہو، چند ہی منٹ کی کیوں نہ ہو، تھوڑے ہی عرصہ کی درسگاہ کیوں نہ ہو، لیکن جب آپ درسگاہ کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو عالم یہ ہوتا ہے، جب تک انسان درسگاہ میں نہیں بیٹھا تھا تب تک وہ ایک عام آدمی تھا، لیکن جب وہ درسگاہ کے اندر بیٹھ جاتا ہے عالم یہ ہوتا ہے کہ اس کو فرشتے گھیر لیتے ہیں، اور گھیرنے کے بعد پھر اس کے اوپر سکون نازل کر دیا جاتا ہے، اس کے اوپر امن نازل کر دیا جاتا ہے۔ وغشیتہم الرحمہ، اور صرف یہی نہیں ہوتا، اللہ رب العزت کی رحمت خداوندی اسے اپنے آغوش کے اندر لے لیتی ہے۔ اور آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، ہم کسی کا ذکر کرتے ہیں، اگر کسی کے اندر کوئی خوبی دیکھتے ہیں تو ہم چند لوگوں کے اندر بتا دیتے ہیں یہ آدمی بہت اچھا ہے، اس کے اندر یہ خصلت ہے، اس کے اندر یہ خوبی ہے، اس کے اندر یہ خوبی ہے، لیکن قربان جاؤ اس آدمی کی قسمت پر کہ جس کا ذکر میں نہیں کر رہا، آپ نہیں کر رہے، کوئی دنیا دار نہیں کر رہا، بلکہ اللہ رب العزت فرشتوں کے اندر اس کا ذکر کر رہا ہے، تو وہ کون ہے؟ اسی حدیث مبارکہ میں آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فی من عندہ، اور اللہ رب العزت ان کا ذکر ان میں کرتا ہے جو اس کے پاس ہیں، یعنی اللہ رب العزت اس آدمی کا ذکر، اس طبقے کا ذکر، اس جماعت کا ذکر، یہ جو درس و تدریس کا ایک سلسلہ چلا اور یہ چند لوگ بیٹھ گئے سیکھنے سکھانے کا ایک سلسلہ شروع کر لیا، تو ان کا ذکر اللہ رب العزت فرشتوں کے اندر فرماتا ہے۔ تو جس کا ذکر اللہ رب العزت فرشتوں کے اندر فرما دے، ملائکہ کے اندر فرما دے، جس کا تذکرہ اللہ رب العزت نوری جماعت کے اندر کر دے، تو وہ آدمی کتنا خوش قسمت ہے۔ اس کے مقام کا کیا کہنا، اس کے مرتبے کا کیا کہنا، کیونکہ اس کا ذکر میں اور آپ نہیں کر رہے، ساری کائنات کا مالک حقیقی اللہ رب العزت فرشتوں کے اندر اس کا ذکر فرماتا ہے۔ اب آپ اس حدیث پر غور کریں، پہلے فرمایا کہ آپ دوسرے کی مصیبت دور کرو گے تو آپ کی مصیبت دور ہوگی، آپ دوسرے کے عیبوں پر پردہ ڈالو گے تو آپ کے عیبوں پر پردہ ڈال دیا جائے گا، آپ دوسرے کی مدد کرو گے تو آپ کی دنیا آخرت میں مدد ہوگی۔ لیکن علم کی فضیلت آپ دیکھیں، فرمایا علم سیکھو جنت کا راستہ آسان ہوگا۔ پھر علم سیکھنے کے لیے درسگاہ میں بیٹھ جاؤ، تو جب درسگاہ میں بیٹھو گے فرشتوں کا نزول ہوگا، امن و سکون بھی ہوگا، اور پھر یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت تمہارا ذکر فرشتوں کے اندر فرمائے گا، اور رحمت خداوندی تمہیں اپنی آغوش میں لے لے گی، اور فرشتے اس جماعت کو گھیر لیتے ہیں، فرشتے تمہیں گھیر لیں گے۔ جب تم علم دین سیکھنے کے لیے آؤ گے، علم دین سیکھنے کے لیے بیٹھ جاؤ گے، تو اتنی بڑی فضیلت ایک طالب علم کی ہے، ایک سیکھنے والے کی ہے، ایک سکھانے والے کی ہے کہ رحمت خداوندی اس کو اپنی آغوش کے اندر لے لیتی ہے۔ پھر اسی پر علم دین کی فضیلت پر ایک صحابی رسول سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی جئت اطلب العلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں، اس لیے آیا ہوں کہ میں علم سیکھنا چاہتا ہوں۔ انی جئت اطلب العلم، علم دین طلب کرنے کے لیے، علم دین حاصل کرنے کے لیے، علم دین سیکھنے کے لیے آیا ہوں۔ تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں مرحبا بطالب العلم، اے طالب علم تجھے مبارک ہو۔ سبحان اللہ، طالب علم کو میں اور آپ مبارک نہیں دے رہے، ہم سے اور آپ سے پہلے سرور کائنات نے طالب علم کو مبارک دی ہے، اور ارشاد فرمایا مرحبا بطالب العلم، اے طالب علم تجھے مبارک ہو۔ اور آگے ارشاد فرمایا
इन्ना तालिबल इल्मी तखुफ़ुहुल मलाइका, तालिब इल्म वो है कि जिसको फरिश्ते ढांप लेते हैं, यानी फरिश्ते अपने पर बिछा देते हैं और इसको घेर लेते हैं। अब यानी मतलब ये हुआ हदीस का कि जब तालिब इल्म दीन सीखने के लिए निकल जाता है तो अब उसका बॉडीगार्ड कोई नहीं है, उसका मुहाफिज कोई नहीं है, उसकी देखभाल करने के लिए कोई नहीं है। कोई हो या ना हो फरिश्ते उसकी हिफाजत करते हैं, कोई उसके साथ हो या ना हो फरिश्ते उसके साथ चलते हैं, कोई उसका बॉडीगार्ड हो या ना हो फरिश्ते उसके मुहाफिज बन जाते हैं। तो तालिब इल्म की इतनी बड़ी शान है कि हम और आप अगर किसी और काम की गर्ज से निकलें तो हम चाहते हैं हमारे साथ कोई आदमी हो, लेकिन जब बंदा इल्म दीन हासिल करने के लिए निकलता है तो फरिश्ते उसकी हिफाजत फरमाते हैं। फिर आगे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत ईमान अफरोज़ हदीस मुबारक है। तालिब इल्म की शान क्या है? ये नई इल्म दीन सीखने वाला आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तालिब इल्म लकी अल्लाह वलम यकुन बैनहु व बैनुल अंबिया इल्ला दरजतुन नबुव्वह, कि जब क़यामत का दिन कायम होगा तो क़यामत के दिन अंबिया भी आएंगे, शुहदा भी आएंगे, सालिहीन भी आएंगे वग़ैरह, सब के सब लोग जमा होंगे। ऐसे आलम के अंदर तालिब इल्म को भी लाया जाएगा, यानी जो दुनिया के अंदर इल्म की तलाश के अंदर रहा, इल्म सीखता रहा, सिखाता रहा, इल्म का शौक़ रहा, इल्म का ज़ौक़ रहा, इल्म दीन सीखता रहा, सिखाता रहा, लकी अल्लाह, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात करेगा इस आलम में, इस हाल में। वलम यकुन बैनहु व बैनुल अंबिया इल्ला दरजतुन नबुव्वह, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मुलाकात करेगा और इसका आलम ये होगा, इसके ऊपर कैफियत ये होगी कि इसके और अंबिया किराम के दरमियान अगर कोई दर्जा होगा तो वो दर्जा नबूवत होगा। मतलब क्या हुआ हदीस का, यानी तालिब इल्म को क़यामत के दिन अल्लाह इतनी शान अता फरमाएगा, इतना मकाम अता फरमाएगा, इतना उरूज अता फरमाएगा, इतनी बुलंदी अता फरमाएगा, इतनी रिफ़ात अता फरमाएगा कि ये तालिब इल्म इसका मकाम बहुत आला होगा, ये तालिब इल्म इसका मर्तबा बहुत आला होगा, इतना मकाम होगा कि शहीदों का भी इसका मकाम मिलेगा, सिद्दीकीन का इसको मकाम मिलेगा, सालिहीन का इसको मकाम मिलेगा, जितने भी मकाम हैं वो सब के सब इसको मिलेंगे इल्ला दरजतुन नबुव्वह, एक दर्जा है जो इसको नहीं मिलेगा, वो दर्जा नबूवत और रिसालत है, क्योंकि नबूवत और रिसालत का दर्जा ये सबसे आला है। तो नबूवत और रिसालत के अलावा बाकी जितने दर्जे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन तालिब इल्म को अता फरमाएगा। इसी पर आज के इस दर्स की आखिरी हदीस मुबारक, मर्रा रजुलानी अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दो आदमी सरकार अलैहिस्सलाम के पास से गुजरे, वह हुआ यज़कुरु फ़क़ाला, तो ये दो आदमी सरकार अलैहिस्सलाम के पास से गुजरे तो सरकार अलैहिस्सलाम गुफ्तगू कर रहे थे, इल्म दीन सिखा रहे थे, सहाबाई किराम के दरमियान गुफ्तगू हो रही थी आपकी। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने उन दोनों से फरमाया कि तुम दोनों बैठ जाओ। जब वो पास से गुजरे तो सरकार ने फरमाया कि तुम दोनों बैठ जाओ और इरशाद फरमाया इन्नकुमा अला खैर, इन्नकुमा अला खैरिन, तुम दोनों बैठ जाओ क्योंकि तुम दोनों भलाई पर हो। वो दोनों बैठ गए, सरकार ने आगे अपनी गुफ्तगू जारी रखी। फलम्मा कामा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तफर्रक अन्हु असहाबु, सरकार अलैहिस्सलाम ने अपनी गुफ्तगू मुकम्मल कर दी। उसके बाद सहाबाए किराम भी खड़े हुए और सरकार अलैहिस्सलाम भी, और सहाबाए किराम तशरीफ़ ले गए। जब सरकार अलैहिस्सलाम खड़े हुए तो अब ये दोनों भी खड़े हुए और इन दोनों ने कहा, ये दोनों खड़े हुए और खड़े होने के बाद काला, इन दोनों ने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नका कुल्ता लना, या रसूलुल्लाह आपने हम दोनों को कहा था कि आप दोनों बैठ जाओ क्योंकि तुम दोनों भलाई पर हो। अब आगे इन्होंने एक सवाल पूछा, वो बहुत ईमान अफरोज़ है। फरमाया अलना खासतन अम लिन्नासी आम्मतन, या रसूलुल्लाह आपने फरमाया कि तुम दोनों बैठ जाओ, तुम दोनों भलाई पर हो,
یا رسول اللہ یہ جو آپ نے فرمایا ہمیں کہ تم دونوں بھلائی پر ہو، بیٹھ جاؤ، اور آپ گفتگو کر رہے تھے، یعنی آپ علم دین سکھا رہے تھے اور ہم بیٹھ کر کے سیکھ رہے تھے، اور آپ نے فرمایا کہ تم دونوں خیر پر ہو، بھلائی پر ہو، بیٹھ جاؤ، تو یا رسول اللہ کیا یہ حکم ہمارے ہی لیے خاص ہے یا تمام لوگوں کے لیے عام ہے؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ما من عبد یطلب العلم الا کان کفارۃ ما تقدم۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ حکم تمہارے لیے ہی خاص نہیں ہے بلکہ یہ حکم سب کے لیے عام ہے۔ ما من عبد یطلب العلم، جو بندہ بھی علم دین حاصل کرنے کے لیے نکل جائے گا، علم دین طلب کرے گا، علم دین سیکھے گا، علم دین سکھائے گا، علم دین سیکھنے کے لیے بیٹھ جائے گا، تو الا کان کفارۃ ما تقدم، جب وہ علم دین حاصل کر لے گا تو علم دین یہ اس کے گزشتہ گناہ صغائر کا کفارہ بن جائے گا۔ یعنی جب علم دین حاصل کر لیتا ہے تو یہ علم دین اس کے گناہ صغائر کا کفارہ بن جاتا ہے، اور علم دین سیکھنے کے لیے جو بیٹھ جاتا ہے تو سرکار نے فرمایا تم دونوں بھلائی پر ہو، تم دونوں خیر پر ہو، تو ان دونوں کے لیے فرمایا کہ تم دونوں خیر پر ہو۔ جب انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ ہمارے لیے یا سب کے لیے، تو اس کے جواب میں فرمایا جو علم دین سے سیکھے گا تو اس کے گناہ صغائر کا کفارہ بن جائے گا۔ تو مطلب یہ ہوا علم دین کی مجلس میں جو بیٹھ گیا وہ خیر پر بیٹھا، وہ اچھائی پر بیٹھا، وہ بھلائی پر بیٹھا۔ علم دین کی مجلس میں آنا یہ سب سے بڑی بلائی ہے اور سب سے بڑی خیر ہے، اور جب علم سیکھ لیتا ہے تو علم سیکھنے کے بعد یہ علم بندے کے گناہوں کا کفارہ بھی بن جاتا ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں علم دین سیکھنے اور دوسروں تک اس کو سکھانے اور اس کے اوپر عمل خیر کرنے کی توفیق و ہمت عطا فرمائے۔ اسی موضوع پر انشاءاللہ ہم آئندہ مجلس کے اندر گفتگو کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔